लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम भाई। सर कैसे हैं आप? मालिक का बे इंतहा करम है, करोड़ करोड़ शुक्र है सर। शाह जी ये बताइएगा आप जुलाई के महीने में जो 7 बन रही है, कौन सा वो टाइम है बड़ा प्यारा? ज़रूर बताता हूँ सर। और वैसे तो जब भी मैं साथ की बात करता हूँ तो मुझे थोड़ी सी तमहीदी गुफ्तगू इसलिए करनी पड़ती है कि वो लोग जो जो है इसको समझते हैं या इसके ऊपर अमल करते हैं वो तो जो है वो जुड़े हुए हैं, उनको तो आइडिया है। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग नए इस सिलसिले से जुड़ते हैं, और जब वो इस सिलसिले से जुड़ते हैं तो फिर उनको बताना ज़रूरी हो जाता है कि ये साथ क्यों। क्योंकि दुआ तो 24 घंटे जिस वक्त चाहें जब चाहें मांग लें। अल्लाह तो हर बंदे के करीब है। अल्लाह ख़ुद को कहता है कुरान पाक में, इन्नी करीब मैं तो बहुत करीब हूँ। और अल्लाह तो आपके सांसों में जो है वो चीज़ें जो नहीं आती उनको भी जानता है, आपके ख़्याल में नहीं आती उनको भी जानता है। तो फिर ये दुआ की कबूलियत की साथ का मतलब क्या है? तो मैं बार बार अर्ज़ करता हूँ कि जब जो पूरी दुनिया का निज़ाम है वो पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी के एनर्जी पैटर्न्स में बंद है। हम उन्हीं एनर्जी पैटर्न्स को पढ़ते हैं, उन्हीं एनर्जी पैटर्न्स को देखते हैं और उन्हीं एनर्जी पैटर्न को समझते हैं, और फिर उसके बाद जो है हम कोई ना कोई राय कायम कर देते हैं। अब ये जो दुआ की साथ है, ये चूँकि हर महीने में कुछ घंटे के लिए एनर्जी पैटर्न्स टोटली पॉजिटिव होते हैं, मुकम्मल तौर पे वो पॉजिटिव होते हैं, और वो पॉजिटिव होते हैं तो फिर पावरफुल हो जाते हैं। स्पिरिचुअली वो बहुत जो है इन लोगों को मजबूत करते हैं। लोगों का अल्लाह से रब्ता उसमें बहुत तेज़ हो जाता है। जब अल्लाह के साथ आपका रब्ता होता है तो 1 सेकंड के 1000वें हिस्से में भी आप अल्लाह के साथ इस तरह जुड़ जाएँ जिस तरह जुड़ने का हक़ है, तो आपकी हर दुआ पूरी हो जाती है। वो हर वक्त वो जो है ना वो बहुत ज़्यादा, और अगर उसमें आपको जो है वो एक होराइज़न का क्वेश्चन मिल जाएगा जिसमें पूरी टोटल एनर्जी हो, तो वो एक एंटायरली डिफरेंट डायमेंशन बन जाती है। अब आ जाते हैं कि जी ये दुआ की कबूलियत के साथ, तो मैं जब इसको कैलकुलेट करता हूँ तो मैं +50 यानी पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम के हवाले से इसको कैलकुलेट करता हूँ। और इस बार जुलाई 2025 में ये जो 7 बन रही है, ये पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम या +50 GMT के मुताबिक 27 जुलाई बरोज़ इतवार, 27 जुलाई इतवार वाले दिन। जी इतवार वाले दिन, ये इतवार की रात होगी। और ये रात को 12:19 यानी जो है वो इतवार का दिन शुरू हो चुका होगा, हफ्ते का दिन ख़त्म होगा, और 12 बजे के बाद जैसे ही इतवार शुरू होगी, जैसे ही इतवार शुरू होगी यानी 12:19 19 AM और या 0019 आवर्स, ठीक है, यानी बिल्कुल इतवार शुरू होने के 19 मिनट बाद ये 7 शुरू हो जाएगी, ठीक है। और फिर ये सुबह यानी 6:12 यानी 6:12 AM या 6:12 आवर्स के ऊपर ये ख़त्म होगी, ठीक है। ये पाकिस्तान के हिसाब से, पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम के हवाले से। और पूरी दुनिया में एनर्जी ग्लोबली एक ही वक्त में जो है वो ट्रेवल करती है, तो फिर जो है वो इसको अपने टाइम के मुताबिक कैलकुलेट कर लीजिएगा, ठीक है। अब आ जाते हैं कि इसका टाइम जो है वो बनता है 5 घंटे 53 मिनट, यानी तकरीबन 6 घंटे है, तो बड़ा लंबा टाइम है। दूसरा, इसकी कैलकुलेशन को अगर मद्देनज़र रखें तो ये इंतहाई जो है वो रहमत का वक्त है, करम नवाजी का वक्त है। वैसे भी ये मुहर्रम के महीना है, और ये मुहर्रम के महीने के तकरीबन आखिरी हफ्ते में आएगा, तो ये ख़ास किस्म की अल्लाह की जो है ना, आप समझ लें कि ख़ास किस्म की मोहब्बत पैदा कर रहा है ये वक्त। ये रिसालत माब सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके घर से वफ़ादारी का वक्त है। रिसालत माब सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जुड़ के अपनी दुनिया और आखिरत सही करने का वक्त है। आखिरत के बहुत बड़े बड़े मकाम हासिल करने का वक्त है, दुनिया में बड़े बड़े मकाम हासिल करने का वक्त है, कारोबार में तरक्की का वक्त है। ये अपने आप को जितना, यानी आप समझ लेंगे जिस तरह आप पर्सनैलिटी का मेक ओवर करते हैं ना, चीज़ें बदल जाती हैं, इस तरह आपका स्पिरिचुअल मेक ओवर का वक्त है। तो इस वक्त को ज़ाया मत कीजिएगा। ये वक्त इंतहाई अहम है, इंतहाई शानदार है, इंतहाई शानदार है, इंतहाई शानदार है। ज़बरदस्त। और बड़ी 3-4 दफ़ा मैं इसीलिए इसको कह रहा हूँ कि मुझे इसकी इंटेंसिटी समझ आ रही है कि ये क्या चीज़ है। इसमें जब मैं कुछ चीज़ें देखता हूँ एनर्जी पैटर्न्स को, तो हम ये भी देखते हैं कि कौन सी सूरत जो है ना, होता ये भी नेचुरल है, ये अल्लाह की तरफ से है। क्योंकि जब ये एनर्जी पैटर्न पॉजिटिव होते हैं तो कुरान पाक में अल्लाह कहता है ना, कोई खुश्क और कोई तार ऐसा नहीं है जिसका जिक्र हमने इस कुरान पाक में न किया हो।
تو یہ جو انرجی ہوتی ہے نہیں خود بخود قرآن پاک کی کسی نہ کسی ایک صورت سے میچ کر جاتی ہے. تو جب قرآن پاک کی کسی ایک صورت سے میچ کرتی ہے تو پھر اس کا امپیکٹ اس صورت کے حساب سے اس چیزوں کے حساب سے ہوتا ہے, اور یہ بہت ہی جاندار ہے, زبردست. اور قرآن پاک کی جان ہے حروف مقطعات. حروف مقطعات جو ہیں وہ قرآن پاک کی جان ہے. تو اب یہ جو حروف مقطعات ہیں اس میں سے ایک جو ہے اس سے شروع ہونے والی ایک صورت ہے سورہ صاد. ٹھیک ہے. سورہ صاد یعنی صاد سے شروع ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اس سے یہ انرجی میچ کر رہی ہے. اور اب اس کو کرنا کیا ہے, اس کا طریقہ میں بتاتا ہوں, کیونکہ جب میں پڑھنے کے لیے بتاتا ہوں تو ہم اس کو ساری انرجی کو ایک ایک چیز کو پڑھنے کے بعد کیلکولیٹ کرتے ہیں کہ قرآن پاک کی کون سی صورت کس طرح کتنی تعداد میں کیا کرنا ہے. لیکن اگر فرض کیا کوئی شخص ایسا ہے کہ جس کو قرآن پاک پڑھنا نہیں آتا, اول تو ہر کسی کو آنا چاہیے, لیکن کچھ نہیں آتا یا کسی وجہ سے قرآن پاک نہیں پڑھ سکتا یا کوئی بھی ایسے حالات ہیں, تو پھر درود پاک پڑھ لیں جتنا پڑھ سکتے ہیں, اس ساتھ کی برکت مل جائے گی. لیکن سب سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ جس طریقے سے آپ کو بتایا جائے اس طرح کر لیں. لیکن اگر وہ نہیں کر سکتے تو درود پاک جتنا زیادہ سے زیادہ پڑھ سکتے ہیں پڑھیں, اس ساتھ کے دوران انشاءاللہ آپ کے کام ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. اب آ جاتے ہیں کرنا کیا. تو سب سے پہلے 2 نفل نماز شکرانہ ادا کرنی ہے, شکریہ ادا کرنا ہے اللہ کا کہ اس نے رسالت مآب سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لینے کی توفیق عطا فرمائی, ان سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائی, ان کے قریب رہنے کی توفیق عطا فرمائی. 2 نفل نماز شکرانہ ادا کریں. اس کے بعد جو ہے وہ سورہ صاد 1 مرتبہ, اور بلکہ سورہ صاد سے پہلے 2 نفل نماز شکرانہ سے بعد اور سورہ صاد سے پہلے درود پاک سرکار ختمی مرتبہ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بغیر تو کچھ ہے ہی نہیں. بے شک. ان کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں شکرانے کے فوراً بعد, اور پھر اس کے بعد درود پاک کے بعد سورہ صاد 1 مرتبہ تلاوت کریں. ٹھیک ہے. سورہ صاد کے بعد دوبارہ درود پاک جتنا جو ہے نا آسانی سے پڑھا جا سکے یا کم از کم ایک تسبیح ضرور پڑھ لیں. اس کے بعد اس کی ایگزیکیوشن کی باری آتی ہے کہ انرجی ایگزیکیوٹ کیسے کی جائے گی. تو سورہ ضحیٰ 5 مرتبہ, سورہ لیل جو ہے وہ 9 مرتبہ, سورہ حشر 1 مرتبہ, ٹھیک ہے. پھر سورہ لیل 9 مرتبہ, پھر سورہ ضحیٰ 5 مرتبہ, یعنی اس کو بالکل اسی کے اندر پیک کرنا. پھر درود پاک کم از کم ایک تسبیح زیادہ سے زیادہ جتنا آسانی سے ہو سکے. اور پھر درود پاک پڑھنے کے بعد صلاۃ الحاجت. صلاۃ الحاجت جو ہے وہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنی حاجت اللہ کی بارگاہ میں پیش کرنی ہے 2 نفل نماز پڑھ کے, اور اس نیت کے ساتھ جو بھی آپ کی حاجات ہیں اپنے ذہن میں رکھ کے اللہ کی بارگاہ میں صلاۃ الحاجت پڑھیں اور پھر دعا کریں. اور دعا کائنات کا ایسا خوبصورت تحفہ ہے جو آپ کسی کو دے سکتے ہیں, دنیا کا قیمتی ترین تحفہ ہے جو آپ کسی کو دے سکتے ہیں, دنیا کا سب سے جو ہے وہ محبت بھرا تحفہ ہے جو آپ کسی کو دے سکتے ہیں, وہ دعا. دعا احساس کا نام ہے. دعا جو ہے وہ آپ کے جو ہے نا لوگوں کے اوپر اپنا کی طرف سے کچھ چیز دینے کا نام ہے, اللہ کی بارگاہ میں اپنا شکریہ ادا کرنے کا نام ہے. شکریہ یہ ہے نا کہ اللہ نے آپ کو نعمت دی ہے, تو اب اس نعمت کے لیے لوگوں کے لیے بھی دعا کریں. بالکل ایسا ہی ہے. ان لوگوں کے بھی کریں جو دشمن ہوتے ہیں. ظاہر سی بات ہے دشمنوں کے لیے دعا کرنا ذرا مشکل ہے, لیکن سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے کہ اگر تم اپنے دشمن کے لیے دعا کر سکتے ہو تمہیں اپنے لیے دعا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ضرورت نہیں پڑتی. تو اسی لیے سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین کے فرمان کے مطابق اپنے لیے بھی دعا کریں, لوگوں کے لیے بھی دعا کریں. اپنے بچوں کو جیسے معاف کر دیتے ہیں لوگوں کے بچوں کو بھی معاف کرنا سیکھیں. اپنے آپ کے لیے بھی دعا کرتے ہیں تو لوگوں کے لیے بھی دعا کریں. ان کے لیے بھی دعا کریں جو آپ کے قریبی ہیں, ان کے لیے بھی دعا کریں جو قریبی نہیں ہیں. ان کے لیے بھی دعا کریں جو زندہ ہیں, ان کے لیے بھی دعا کریں جو دنیا سے چلے گئے. ان کے لیے بھی دعا کریں کہ جو دنیا سے چلے گئے اور آپ کے اپنے, اور ان کے لیے بھی دعا کریں کہ دنیا سے چلے گئے اور ان کے لیے کوئی دعا کرنے والا نہیں ہے. سب کے لیے دعا کریں, اللہ پہ بھروسہ رکھیں. دیکھیں اللہ کرتا کیا, اللہ بہترین کرنے والا ہے اور اللہ سب سے زیادہ مددگار ہے, اللہ بہترین ہی کرے گا. بالکل شاہ جی, بہت شکریہ شاہ جی آپ کا. یہ بہت ہی زبردست ایک, میں کہتا ہوں کہ بڑے قریب ہی یہ ٹاپک بڑا دل کے قریب ہے. سر ایسے ہی ہے, میرے بھی دل کے قریب اس لیے ہے کہ اس میں شاید میرا لالچ ہے کہ اگر کوئی ایک بندہ بھی اس ساتھ کی وجہ سے اللہ سے قریب ہونے میں کامیاب ہو گیا تو میرے لیے وہ آخرت کا اثاثہ ہی ہوگا نا. میرے لیے تو یہی ہوگا نا کہ میں جا کے کم از کم اللہ کو جو ہے وہ منہ دکھانے کے قابل تو ہو ہی جاؤں گا. بالکل شاہ جی. شاہ جی تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. ناظرین اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں کیونکہ یہ دعا کا ٹائم ہے. یہ میں چاہوں گا کہ ہر مسلمان بھائی کے پاس یہ پہنچنا چاہیے, ہماری بہنوں کے پاس پہنچنا چاہیے جو اس ٹائم فائنینشلی طور پہ پریشان ہیں, جو کہتے رہتے ہیں ہمارے کام نہیں ہو رہے, رکاوٹیں ہیں, کوئی بھی دیگر آپ کو مسئلہ ہے اپنی لائف کا,
تو یہ سمجھ لیں تحفہ ہے جولائی کے مہینے میں آپ لوگوں کے لیے. تو یہ ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ آپ لوگوں کو اس کے فائدوں کے حوالے سے بعد میں پتہ لگے گا. اپنا خیال رکھیں, سبسکرائب کر لیں, جڑے رہیں ہمارے ساتھ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ